बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि तमाम बच्चे खैरियत से हैं। मैं हूं आपकी माशरती इल्म की टीचर मिस फरहीन और मैं आप सबको खुश आमदीद कहती हूं। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं कि हम आपकी किताब का बाब नंबर 1 शुरू कर चुके हैं और आज मैं आपको इसका सबक नंबर 3 मुकम्मल करवाऊंगी। तो प्यारे बच्चों, चले आए शहरियत सिटीजनशिप का सफ़ा निकालें अपनी किताब में और चले आए अब हम आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हासिल तालुम देख लेते हैं आज जो हम मुकम्मल करेंगे। हकूक और फ़राइज़ में फ़र्क बयान कर सकेंगे। तो प्यारे बच्चों, आज आप इस काबिल हो जाएंगे कि आप हकूक और फ़राइज़ में फ़र्क बयान कर सकेंगे और जो महारतें बच्चों में डेवलप होंगी वो है मुवाजना करना, तज्जिया करना और नताइज पर मबनी तज्जिया अखज़ करना। तो प्यारे बच्चों, कबल इस पढ़ाई में आपसे कुछ सवालात करती हूँ। जल्दी से आप मुझे बताएं कि हकूक और ज़िम्मेदारियों में क्या फ़र्क है। हकूक वो हैं जो आपको ज़रूर मिलने चाहिए और फ़राइज़ ज़िम्मेदारियाँ वो हैं जो आपको पूरी करनी होती हैं या आपकी ड्यूटी होती हैं। वो कमरा जमात में आप कौन से हकूक हासिल हैं? कमरा जमात में अच्छी तालीम, बात सुनने का हक, इसके अलावा बराबरी का हक। हम जमाती और असातिज़ा की तरफ आपकी क्या जिम्मेदारियां हैं? कमरा जमात के जो रूल्स हैं उनका एहतराम करें, उनके कवानीन का एहतराम करें, असातिज़ा की बात मानें, अपने हम जमातियों को तकलीफ़ ना पहुँचाएं, अपना कमरा जमात साफ़ रखें, मेहनत से पढ़ाई करें। ये तमाम जो है ये आपके फ़राइज़ हैं। इस्लामी नुक्ता नज़र, चले पर बच्चों आए जल्दी से हम इस्लामी नुक्ता नज़र देखते हैं। बेशक हमने बनी आदम को इज़्ज़त दी है, बेशक अल्लाह के नज़दीक तुम में से सबसे ज़्यादा इज़्ज़त वाला वो है जो तुम में से सबसे ज़्यादा परहेजगार है। तो प्यारे बच्चों, आप ये बात जानते हैं कि अगर आपको कुछ हकूक ज़रूर मिलने चाहिए तो आपकी कुछ ज़िम्मेदारियाँ भी हैं। तो अगर आप इन ज़िम्मेदारियों को पूरा करेंगे तभी आप एक परहेजगार और एक अच्छे मुसलमान भी बनेंगे और एक अच्छे शहरी और इंसान भी बनेंगे। तो प्यारे बच्चों, हकूक और फ़राइज़ हम देखते हैं, चले आए। हकूक वो सरगर्मियाँ हैं जो हमें कानूनी तौर पर कर सकते हैं या हासिल होते हैं। इसके अलावा फ़राइज़ वो काम है जो करना हमारी ज़िम्मेदारी होती हैं, जैसे कि अवामी ज़राए आमदोरफ्त आपका हक है जो आपको हुकूमत ने दी है। इसके अलावा आपका फ़र्ज़ ये है, आपकी ज़िम्मेदारी ये है कि आप इन्हें सही तरीके से इस्तेमाल करें, इन्हें गंदा ना करें और इन्हें नुकसान ना पहुँचाएं और हमेशा जो है इनका किराया अदा करें। चले प्यारे बच्चों, अब जल्दी से अपनी किताब में बाब नंबर 1 से हकूक व फ़राइज़, राइट्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ वाला सफ़ा निकालें ताकि हम इसकी पढ़ाई शुरू करें। उम्मीद है तमाम बच्चे ये सफ़ा निकाल चुके हैं। चले आए अब हम इसकी पढ़ाई करते हैं। हकूक और फ़राइज़, राइट्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़। ये जानना ज़रूरी है कि हकूक और फ़राइज़ एक दूसरे से जुड़े हैं। जब आप और आपके साथी अपने फ़राइज़ दुरुस्त तरीके से अदा करते हैं तो इस तरह आप अपने हकूक हासिल करते हैं। ज़ैल में हकूक और फ़राइज़ में फ़र्क बताया गया है। हकूक से मुराद वो सरगर्मियाँ हैं जो आप कानूनी तौर पर कर सकते हैं और अखलाकी तौर पर दुरुस्त भी हों, जबकि फ़राइज़ से मुराद वो सरगर्मियाँ हैं जिन्हें पूरा करने के लिए आप अखलाकी तौर पर पाबंद हों या पूरा करने का हल्फ लें। तो प्यारे बच्चों, हकूक वो सरगर्मियाँ हैं जो आपको ज़रूर हासिल होती हैं, यानी कि ये आपको ज़रूर मिलनी चाहिए, बल्कि जबकि ज़िम्मेदारी या फ़राइज़ वो सरगर्मियाँ हैं जो कि आपने ज़रूर अपनी तरफ से पूरी करनी है, आपकी ज़ात ने पूरी करनी है। तो इस तरीके से हकूक और फ़राइज़ जो है ये आपस में जुड़े हुए हैं। हर शहरी को अपने ख्यालात का इजहार का हक है। हर शहरी का फ़र्ज़ है कि वो दूसरे लोगों और इनके नज़रियात का इजहार करने की आज़ादी दें। तो प्यारे बच्चों, अगर आपको अपनी राय का इजहार करने का हक है तो आपका ये फ़र्ज़ है कि आप दूसरों की बात को भी गौर से सुने और उनको भी अपनी राय का इजहार करने का हक दें। शहरियों के हकूक में बुनियादी सहूलियत की दस्तयाबी जैसे कि बिजली, गैस, पानी, साफ पीने का साफ पानी, पक्की सड़कें और बेहतर बुनियादी ढांचा शामिल है। तो अब आपका हक है कि आपको ये तमाम सहूलियात जो है वो ज़रूर दी जाए। अब आपकी ज़िम्मेदारी क्या है? हर शहरी की ये जिम्मेदारी है कि वो सड़कों या अमूमी मकामात को नुकसान ना पहुँचाए, पानी, बिजली और गैस जैसी सहूलियात का गलत इस्तेमाल ना करे। तो प्यारे बच्चों, आपको अपने घर में साफ पानी मिलता है, आपको बिजली भी मुहैया की गई है, आपको गैस मुहैया की गई है, तो ये आपका हक है कि ये चीज़ें आपको ज़रूर मिलें। अब आपका फ़र्ज़ ये है कि आपने इन चीज़ों को एहतियात से इस्तेमाल करना है और इनको ज़ाया
نہیں کرنا. تو یہ آپ کا فرض ہے. ہر فرد کو اپنی مذہبی رسومات آزادی سے ادا کرنے کا حق حاصل ہے. کسی فرد کو یہ حق حاصل نہیں کہ وہ کسی دوسرے شخص کو اس کی مذہبی آزادی سے روکے. تو جیسے آپ کو اپنی مذہب کی پریکٹس کرنے کا حق حاصل ہے، تو آپ کو چاہیے، آپ کا فرض ہے کہ آپ دوسروں کو بھی ان کے مذہب سے پریکٹس کرنے سے نہ روکیں. اس کے علاوہ رازداری ہر فرد کا حق ہے. ہر شہری کی ذمہ داری ہے کہ وہ دوسروں کی ذاتی زندگی میں مداخلت نہ کرے اور ان کی رازداری کا احترام کرے. ہر شخص کو آزادانہ طور پر اپنی ثقافت کے مطابق زندگی گزارنے کا حق حاصل ہے. اپنی ثقافت کا تحفظ ہر شہری کی ذمہ داری ہے اور دوسروں کی ثقافت کا احترام بھی لازمی ہے. تعلیم حاصل کرنا ہر شہری کا بنیادی حق ہے. یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ ہمیں مفت بنیادی تعلیم کی سہولت فراہم کرے. ملکی نمائندوں کا انتخاب ہر شہری کا حق ہے. تو اگر آپ کا حق ہے کہ آپ اپنی مرضی کے نمائندے کا انتخاب کریں، تو یہ آپ کا فرض ہے کہ آپ اپنے نمائندوں کے انتخاب کے لیے ووٹ ڈالنا ہر شہری کی ذمہ داری ہے. جان و مال کا تحفظ ہر شہری کا حق ہے. یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم کسی دوسرے کی جان و مال کے لیے خطرے کا باعث نہ بنے. تو پیارے بچوں، آپ نے دیکھا کہ کیسے جو حقوق اور فرائض ہیں یہ آپس میں جڑے ہوئے ہیں. اگر آپ کے کچھ حقوق ہیں تو آپ کے کچھ فرائض ہیں جو آپ کو ضرور پورے کرنے ہیں. اب ایک سرگرمی کا وقت ہے جس کے لیے ایک رنگین شیٹ لینی ہے آپ کو، اور شیٹ کے ایک طرف شہریوں کے حقوق اور دوسری طرف شہریوں کے فرائض لکھنے ہیں، تاکہ آپ آسانی سے سمجھ سکیں کہ آپ کہ ایک کا حق دوسرے کا فرض ہے. ویڈیو دیکھتے وقت مطلوبہ معلومات نوٹ کریں. تو پیارے بچوں، آپ جو ہے وہ ویڈیو دیکھتے جائیں اور ساتھ ساتھ آپ نے ایک طرف جو ہے وہ شہریوں کے حقوق لکھنے ہیں اور دوسری طرف آپ نے شہریوں کے فرائض لکھتے جانے ہیں. تو دیکھیں آپ اس طریقے سے آپ بنائیں گے شیٹ پر، ایک طرف حقوق لکھیں گے اور ایک طرف فرائض آپ جو ہے وہ نوٹ کریں گے. آج ہم نے کیا سیکھا کہ ایک شخص کے حقوق دوسرے کے لیے فرائض ہیں. ہمیں اپنے حق کا علم ہونا چاہیے. ہمیں اپنے معاشرے اور اس کے لوگوں کی خدمات کے لیے اپنے فرائض پورے کرنے چاہیے. تو پیارے بچوں، جو آپ کا حق ہے وہ کسی دوسرے کا فرض ہے. اس کے علاوہ جو آپ کے حقوق، آپ کے اوپر آپ کے فرائض ہیں، وہ کسی دوسرے کے حقوق ہیں. تو اپنے فرائض کو ضرور پورا کریں تاکہ ایک بہتر معاشرہ جو ہے وہ تشکیل پا سکے. یہ ورک شیٹ جو ہے آپ اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن باکس سے ڈاؤن لوڈ کریں گے. آپ نے اپنا نام لکھنا ہے، اپنی جماعت کا نام لکھنا ہے. آپ کے حقوق اور ذمہ داریاں کیا ہیں؟ کیا آپ اپنے تمام حقوق کے بارے میں سوچ سکتے ہیں؟ کیا آپ اپنی اور دوسروں کی ذمہ داریوں کے بارے میں سوچ سکتے ہیں؟ ہم سب ایک ہی دنیا میں رہنے والے لوگ ہیں. بحیثیت انسان ہمارے اپنے اور ایک دوسرے کے لیے بہت سے حقوق اور ذمہ داریاں ہیں. تو پیارے بچوں، اب آپ نے نیچے جو باکس دیا گیا ہے اس میں آپ نے اپنے حقوق اور دوسری طرف اپنی ذمہ داریاں جو ہیں وہ نوٹ ڈاؤن کرنی ہے. ٹھیک ہے؟ اس طریقے سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اگر آپ کو اپنے حقوق کا پتہ ہے تو آپ کو اپنی ذمہ داریوں کا بھی ضرور پتہ ہونا چاہیے اور وہ آپ کو پوری بھی کرنی چاہیے. اور آپ کا گھر کا کام یہ ہے کہ گھر کا کام نمبر 3 جو آپ کی کتاب میں دیا گیا ہے، اپنے والدین سے دریافت کریں کہ جب آپ اپنی ذمہ داریاں پوری نہیں کرتے تو آپ کے بہن بھائی کیسے اثر انداز ہوتے ہیں. معلومات نوٹ کریں اور آئندہ بھی اپنی ذمہ داریوں کو نبھانے کی کوشش کریں تاکہ آپ کے بہن بھائی اپنے حقوق سے لطف اندوز ہو سکیں. تو پیارے بچوں، ایک گھر میں جب آپ رہتے ہیں تو آپ کے بہن بھائیوں کے اور آپ کے کچھ حقوق اور فرائض ہیں. اگر آپ اپنا فرض پورا نہیں کر رہے تو آپ اپنے والدین سے پوچھیں کہ کیسے جو چھوٹے بہن بھائی ہیں یا بڑے بہن بھائی ہیں وہ اثر انداز ہوتے ہیں. اور اگلی دفعہ کوشش کیجئے گا کہ آپ اپنے فرائض کو ضرور پورا کریں. جیسا کہ آپ نے کمرہ اپنا صاف رکھنا ہے کیونکہ آپ کی بہن یا بھائی آپ کے ساتھ کمرہ جو ہے وہ شیئر کرتے ہیں. اگر آپ کمرہ صاف نہیں کریں گے، آپ کا فرض ہے نا کمرہ صاف کرنا، تو اگر آپ کمرہ صاف نہیں کریں گے تو آپ کے بہن بھائیوں کو مسئلہ ہوگا، تکلیف ہوگی. اس طریقے سے اپنا فرض ضرور پورا کرنا چاہیے. جو دوسرا آپ کا گھر کا کام ہے وہ یہ ہے کہ درست جواب پر ٹک کا نشان لگانا ہے. نمبر 3 ہے یہ، کسی ایسے شخص کا احترام کرنا جس کا سلوک ناپسندیدہ ہو کیا کہلاتا ہے؟ تنوع کہلاتا ہے، انسانی حقوق کہلاتا ہے، رواداری کہلاتا ہے، اختلاف رائے کہلاتا ہے. یہ رواداری کہلاتا ہے. گھر کے کام کے لیے آپ سوال نمبر 7 بھی کریں گے. باب نمبر 1 سے حقوق اور ذمہ داریوں میں کیا فرق ہے؟ میں نے آپ کو فرق کرنے کا طریقہ بتایا ہے کہ آپ نے پیج کے درمیان میں لائن لگانی ہے. ایک طرف آپ حقوق لکھیں گے اور دوسری طرف فرائض لکھیں گے اور پھر آپ ان میں فرق بیان کریں گے. تو پیارے بچوں، امید ہے آپ نے آج کا سبق بہت انجوائے کیا ہوگا. اگلے سبق میں ہم تنوع کی اصطلاح اور اس کی اہم خصوصیات کے بارے میں مطالعہ کریں گے.
تب تک اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.